ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک انصاری کے باغ میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں، ایک اونٹ ہے۔ اس اونٹ نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو رونے لگا، اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کے قریب تشریف لائے، اس کے کان کے پیچھے ہاتھ پھیرا تو اونٹ چپ ہو گیا۔ فرمایا، اس کا مالک کون ہے؟ ایک انصاری نے عرض کی، آقا یہ میرا اونٹ ہے۔ ارشاد فرمایا، تو اس چوپائے کے بارے میں جس کا اللہ نے تجھے مالک بنایا ہے اللہ سے نہیں ڈرتا؟ اس اونٹ نے مجھے شکایت کیے تو اسے بھوکا رکھتا اور کثرت سے تکلیف دیتا۔ سبحان اللہ، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جانور بھی فریاد کرتے ہیں، کیا شان میرے نبی کی! میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جانوروں کی بولیاں سمجھ لیتے ہیں، اچھا سمجھا بھی لیتے ہیں، شفقت بھی فرماتے ہیں، اس کو دلاسہ بھی دیتے ہیں، اور اس کی فریاد سن کر اس کی مدد بھی کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، کاش دستِ آقا سے نہر ہو گیا ہوتا۔ ایک دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسے اونٹ کے قریب سے گزرے کہ بھوک اور پیاس کی وجہ سے اس کی کمر پیٹ کے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ فرمایا، ان بے زبان چوپایوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو، ان پر سوار ہو جب وہ لائق سواری ہوں، اور انہیں چھوڑ دو لائق سواری کی حالت میں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح ایک ہرنی کی فریاد سنی۔ مشہور واقعہ ہے، ایک مرتبہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ایک اعرابی کے خیمے سے گزرے، ہرنی بندی ہوئی تھی۔ ہرنی نے جیسے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا، عرض کی، آقا یہ خیمے والا اعرابی مجھے جنگل سے پکڑ کر لایا ہے، میرے دو بچے جنگل میں ہیں اور میرے تھنوں کے اندر دودھ گاڑا ہوتا جا رہا ہے، یہ مجھے ذبح نہیں کرتا کہ تکلیف سے راحت پاؤں، نہ مجھے چھوڑتا ہے کہ بچوں کو جا کے دودھ پلاؤں۔ ہرنی کی فریاد سن کر، فریاد سننے والے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں تجھے چھوڑ دوں کیا اپنے بچوں کو دودھ پلا کر واپس آ جائے گی؟ عرض کی، جی ہاں میں ضرور واپس آ جاؤں گی، اگر میں نہ آؤں تو اللہ پاک مجھے ناجائز ٹیکس وصول کرنے والے کا سا عذاب دے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے چھوڑ دیا تو بڑی تیزی کے ساتھ، بے قراری کے ساتھ وہ ہرنی چوکڑیاں بھرتی ہوئی جنگل کی طرف چلی گئی۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ وہ خوش خوش واپس آ گئی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے خیمے کے ساتھ باندھ دیا۔ اتنے میں وہ عرب کا دیہاتی، وہ اعرابی، پانی کا مشکیزہ اٹھائے بارگاہ رسالت میں حاضر ہو گیا۔ فرمایا، ہرنی ہمیں بیچ دو۔ عرض کی، بطور ہدیہ پیش کرتا ہوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آزاد کر دیا۔ حضرت زید بن ارقم صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ پاک کی قسم، میں نے اس ہرنی کو دیکھا وہ جنگل میں تسبیح پڑھتی ہوئی، کلمہ پڑھتی ہوئی جا رہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سب کی فریاد سنتے ہیں اور داد رسی فرماتے ہیں۔ تو جانوروں پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت، رحمت، تو ہم بھی جانوروں پر آسانی کریں۔ جب ان کو پالا ہے تو ان کو دانہ پانی چارے کا خیال رکھیں، پانی وقت پر پلائیں، اور کوئی ایسا کام نہ کریں جیسے بچوں کی سپرد کر دیتے ہیں تو بچے ان کو اچھالتے پھرتے ہیں، ان کو تکلیف دیتے ہیں، تو یہ ترکیب بھی نہ ہو۔ یہ اللہ کی مخلوق ہے نا، جانوروں پر مہربانی کریں گے اللہ تبارک و تعالی ہم پر مہربان ہوگا اور ہم پر مہربانی فرمائے۔ اللہ پاک ہم سے راضی ہو اور ہمیں جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق ملے۔ آمین۔